السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. مولانا جمال الدین صاحب قبلہ و دیگر تمام ممبران، فیضان ابدالیہ مشن کی خدمت میں عرض ہے کہ آپ حضرات کا بھیجا ہوا پیسہ ملا جو بسیہ جنک پور نیپال کی رہنے والی ایک غریب خاتون کے لیے 5,000 روپیہ آپ نے بھیجا، مجھے ملا. آج تقریباً 15 لوگوں کی موجودگی میں وہ 5,000 روپیہ اس خاتون کو دے دیا گیا ہے. اس بات کے لیے میں اور گاؤں والے آپ کا شکریہ ادا کرتے ہیں، اور دل سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالی اس فیضان ابدالیہ مشن کو روز افروز ترقی عطا کرے اور جلد از جلد اس مشن کو اپنے تکمیلی مراحل تک پہنچائے اور اس کے ذریعے قوم و ملت کا زیادہ سے زیادہ فائدہ ہو سکے. اللہ تعالی آپ تمام کو اجر عظیم عطا فرمائے. آمین ثم آمین. السلام علیکم.